अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, द मैसेज मीडिया यूट्यूब चैनल पर रोज़ाना शाम 8 बजे आने वाले मोटिवेशनल स्टोरीज के प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। मैं आज आपकी खिदमत में कोई पढ़ा हुआ वाक़या, सुना हुआ वाक़या बयान करने नहीं आया हूँ, बल्कि वो वाक़या जिसने सिर्फ मुझे नहीं बल्कि पूरे भारत को, और सिर्फ भारत नहीं, जहाँ जहाँ तक सोशल मीडिया की पहुँच है और जिस के मोबाइल तक वो वीडियो पहुँचा है, सुसाइड से पहले जो अहमदाबाद की एक बहन ने वीडियो वायरल किया था, वो हर आँख रोई है। आज मैं वही आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये वाक़या अहमदाबाद की रहने वाली 23 साला आयशा नामी बहन का है, जिनका निकाह राजस्थान के रहने वाले आरिफ से हुआ था। 2018 में ये निकाह हुआ। 2021 में उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। आयशा के वालिद के बयान के मुताबिक कि आरिफ राजस्थान से अपनी बीवी आयशा को अहमदाबाद लाकर छोड़ देता और जहेज का मुतालबा होता था। हालात किस कदर कशीदा हो चुके थे हम उस बारे में तफसील से नहीं जानते, लेकिन जो नज़र आया, जो पढ़ने में आया, जो बातें अब तक पहुंची है, वो यही बता रही है कि आयशा को अपने शौहर आरिफ से बेपनाह मोहब्बत थी, लेकिन उस इंसान को इंसानों से मोहब्बत नहीं बल्कि पैसे से और जहेज से मोहब्बत थी। दो मोहब्बतें एक जगह जमा नहीं हो पाई। आयशा चाहती थी कि मुझे आरिफ का साथ मिले, लेकिन आरिफ चाहता था मुझे जहेज मिले। और आयशा का बाप कब तक आरिफ ने जो गड़ा बनाया है कब तक वो भर पाता, वो भर भर कर थक रहा था। और आयशा ने देखा कि अब आरिफ मेरे साथ रहने को तैयार नहीं। आयशा के खुद बयान के मुताबिक जब उन्होंने अपने शौहर से कहा था कि मैं आपके बगैर नहीं रह सकती, मैं मर जाऊंगी अगर आप मुझे नहीं मिलोगे, तो आरिफ ने कहा मरना हो तो मर जाओ और मरने की वीडियो भी भेज देना। नाज़रीन मोहतरम, आपने वीडियो देखा होगा और वीडियो सुना भी होगा। यकीनन आपकी आंख भी मेरी तरह रोई होगी, आपका दिल भी मेरी तरह रोया होगा कि उस बहन को कितनी तड़प और कैसी बेचैनी और कैसी बेकरारी है। उसका बाप कितनी बेचैनी के साथ और तिलमिलाते हुए और तड़पते हुए लहजे में अपनी बेटी को आवाज़ दे रहा है, बचाने की कोशिश कर रहा है और बार बार समझा रहा है, देख मेरी बेटी, तेरा नाम अम्मा जान आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का नाम है। मैं तुझे उम्मत की माँ का वास्ता देकर कहता हूँ, घर वापस आ जा। कहता है कि देख बेटी, तुझे कुरान की कसम है, घर वापस आ जा। अम्मा कुछ और वास्ते देती है, बाप कुछ और वास्ते देता है, लेकिन वो आयशा के बार बार जुमले यही है कि नहीं, मुझे अब नहीं जीना, अब मैं जीना नहीं चाहती, अब मैं जो जिंदगी जीना थी वो जी चुकी। कितना समझाया गया लेकिन उसने नहीं माना। आखिरकार 2021 में बहुत ही मुख्तसर सी इस शादी के सफ़र के साथ आयशा छलांग लगाकर अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर लेती है। यकीनन आयशा की ये बहुत बड़ी गलती है, यकीनन ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, लेकिन उस आयशा के जहन पे क्या डिप्रेशन था, क्या टेंशन था, कितनी वो परेशान थी और किस कदर दुख दर्द वो सह रही थी, बस वही जानती है। कुछ भी हो जाए लेकिन आयशा को ऐसा नहीं करना चाहिए था। दोस्तों और साथियों, इस वाक़ये की कई एक वजूहात हो सकती है। एक बहुत बड़ी वजह जो बताई जा रही है वो जहेज की वजह है। आज 1 मार्च है, 1 मार्च 2021 है। 2 दिन से सोशल मीडिया पर खूब तबसरे हो रहे हैं, अफसोस किया जा रहा है, मशवरे दिए जा रहे हैं, कमेंट किए जा रहे हैं, अपनी अपनी राय दी जा रही है, अपना अपना ओपिनियन बताया जा रहा है। ट्विटर पर एक अलग ट्रेंड चल रहा है, वहाँ पर सैकड़ों में ऐसे ट्वीट है जिन्होंने आयशा के साथ गम में शरीक होने का इकरार किया, इजहार किया। कितने ऐसे सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस बन चुकी है जिन्होंने आयशा के इस काम में कहा कि वाक़ईतन आयशा मसलूम हैं। कितने ऐसे हमारे भाई जो व्हाट्सएप स्टेटस पर
ایسی ویڈیوز بنا کر اپلوڈ کر رہے، ایسے اسٹیٹس بنا رہے ہیں کہ آج ایک اور غریب کی لڑکی دنیا سے چلی گئی، جہیز نہ دے سکنے کی وجہ سے اس نے خودکشی کر لی ہے۔ اور کتنے ایسے سوشل میڈیا پر پوسٹ نظر آ رہے ہیں جو جہیز کی برائی پر مبنی ہیں، جس میں کہا جا رہا ہے اور کتنی عائشہ کو اس دنیا سے ختم کرو گے۔ میں یہ سوچ رہا ہوں، میرے ذہن میں یہ خیال بار بار آ رہا ہے، یہ جتنے سوشل میڈیا پر آواز نکال رہے ہیں، یہ جتنے سوشل میڈیا پر نعرے لگا رہے ہیں کہ عائشہ کے ساتھ ظلم ہوا ہے، کیا ایسے لوگ کبھی کسی جہیز والی شادی میں نہیں گئے؟ یہ جتنے سوشل میڈیا پر عائشہ کی مظلومیت کے اوپر غم کا اظہار کر رہے ہیں، کیا جہیز والی شادی ان کو پسند ہے؟ جہیز والی شادی کا کھانا پسند آتا ہے؟ نہیں، زبان سے تو کہیں گے نہیں ہمیں تو جہیز والی شادی بالکل پسند نہیں، جہیز لینا بہت بڑی زیادتی ہے، لڑکی والوں پر ظلم ہے، لڑکی والوں کے ساتھ ناانصافی ہے، لڑکی کے باپ پر زیادتی ہے، وہ گھٹ کر کیسے اپنی بچی کو جہیز لا کر دے گا؟ یقیناً لکھتے وقت میں ہمارا قلم یہی لکھے گا، چاہے وہ فیس بک پر لکھے، واٹس ایپ پر لکھے، یوٹیوب پر کمنٹ لکھے یا ٹویٹر پر ٹویٹ لکھے، ہمارا قلم، ہمارے انگلیاں یہی ٹائپ کرے گی کہ جہیز لینا بہت بری بات ہے، جہیز لینے والوں کے خلاف قانون بنانا چاہیے۔ لیکن جب دعوت آتی ہے، اسی جہیز والی شادی ہوتی ہے، تو پھر خاموشی کے ساتھ جا کر کتنا کھا کر آ جاتے ہیں۔ میرے دوستوں، ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، ہماری زبانیں کچھ اور کہہ رہی، ہمارا کردار کچھ اور بتا رہا۔ ہم اس عائشہ کی طرح کئی عائشہ ہمارے اس ملک میں بہنیں ہیں جو اس ظلم کا شکار ہے، جن کی زندگیوں کو جہیز نے کھا لیا، جن کی زندگیوں کو لالچی شوہر اور لالچی ساس نے کھا لیا۔ لیکن کیا صرف قصور شوہر کا اور ساس کا ہے؟ کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ اس طرح کے واقعات پر افسوس سے ہماری ذمہ داری ادا ہو جائے گی؟ اگر میں جہیز کو ناپسند کرتا ہوں، اگر میں جہیز کو برا سمجھتا ہوں، اگر میں جہیز لینے کو معیوب سمجھتا ہوں، اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ عائشہ جہیز کی وجہ سے مری ہے اور اس سے پہلے کئی عائشہ ایسی گزری جو جہیز کی وجہ سے مری ہے، اور آج بھی ہمارے ملک میں یہ عائشہ ایک نام ہے، کسی مذہب سے اس کا کوئی تعلق مت سمجھیے، یہ آج عائشہ ہے، کہیں اور کوئی لکشمی ہوگی، کہیں کوئی سرسوتی ہوگی، کہیں کوئی اور بھی بہن ہو سکتی ہے۔ ہمارے ملک کی یہ وبا اور یہ خرابی اور یہ گندگی مذہب دیکھ کر لڑکیوں کو نہیں نگلتی، یہ تو بس انسان دیکھتی ہے۔ اگر لڑکی ہے تو اسے ظلم کی چکی میں پیس کر، اسے جہیز کے گندے زہر میں ڈبو کر مار دیا جاتا ہے۔ آپ ہی بتائیے، یہ جہیز پر مرنے والی لڑکیاں یہ سوسائڈ کر رہی ہے یا ان کا قتل کیا جا رہا ہے؟ قاتل ہمیں نظر نہیں آئیں گے، لیکن اس لڑکی کے سوسائڈ میں کتنے لوگ ہیں جو ذمہ دار بنے ہیں؟ کون ذمہ دار ہے؟ یا وہ مولوی جو جہیز کی دعوت معلوم رکھنے کے باوجود نکاح پڑھاتا ہے، یا وہ ذمہ دار ہے جس نے اس نکاح کی ذمہ داری قبول کی ہے، یا معاشرے کے رہنے والے وہ بڑے بڑے سماج کے افراد ذمہ دار ہیں جو سب جانتے ہوئے بھی جہیز کی دعوتوں میں جا کر کھا کر آ جاتے ہیں، یا پھر وہ قاضی ذمہ دار ہے جو سب کچھ جانتا ہے کہ یہاں زیادتی ہو رہی ہے، اس کے باوجود وہ نکاح پڑھا رہا ہے، یا پھر معاشرے کے رہنے والے سماج کے وہ لوگ ذمہ دار ہیں جو جانتے بوجھتے کہ ایک بہت بڑے ظلم کے بعد یہ شادی رچی جا رہی ہے، جا کر دعوت میں کھا کر آ جاتے ہیں۔ آخر ذمہ دار ہے تو کون ہے؟ میرے دوستوں اور ساتھیوں، کیا ہمارے ملک کی یہ آخری عائشہ تھی جس نے جہیز کی لعنت سے زندگی گنوا دی؟ کیا ہمارے سماج میں روزانہ ایسی کئی لڑکیاں ظلم کا شکار نہیں بن رہی؟ سسکتی، بلکتی، تڑپتی، آخر کتنی جانے لے گا ہمارا معاشرہ؟ میں
پوچھنا چاہتا ہوں اس معاشرے سے، آخر اور کتنی جانیں لوگے تم، اور کتنی لڑکیوں کی زندگیوں کو اسی طرح تباہ کر دو گے؟ جہیز کے نام پر اور کتنی بیٹیوں کا خون چوسو گے، اور جہیز کے نام پر اور کتنی بیٹیوں کے گھر اجاڑو گے؟ جہیز کے نام پر اور کتنے باپوں کو رلاؤ گے؟ جہیز کے نام پر کتنی ماؤں کا دل توڑو گے؟ جہیز کے نام پر کب تک ایک لڑکی کا خون چوسو گے؟ جہیز کے نام پر کب تک ان کی خوشیوں کو کھندلو گے؟ اور جہیز کے نام پر کب تک ان کے ارمانوں کو رودو گے؟ اور جہیز کے نام پر کب تک ایک ہنستے کھیلتے پریوار کو رونے پر مجبور کر دو گے؟ کہ آپ نے ہماری بہن عائشہ کے باپ کا درد نہیں دیکھا؟ وہ کتنی آوازیں دے رہا تھا، اگر وہ کچھ کر سکتا تھا تو اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے شاید وہ پہنچ جاتا بیٹی کے پاس، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ کیا آپ کے گھر میں بیٹی نہیں؟ کہ آپ بھی باپ نہیں ہیں؟ کہ آپ کا دل اس بات کو گوارا کرتا ہے کہ جو عائشہ کے ساتھ ہوا وہ میری بیٹی کے ساتھ ہو، وہ کسی اور کی بیٹی کے ساتھ ہو؟ نہیں۔ اگر آپ کا دل اس بات کو گوارا نہیں کرتا کہ کسی اور کی بیٹی کے ساتھ ایسا ہو، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں پھر کبھی کوئی عائشہ اس طرح اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پھر کبھی کوئی لیاقت اپنی بیٹی عائشہ کی سوسائٹ پر پھوٹ پھوٹ کر نہ روئے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پھر کوئی عائشہ میڈیا کی سرخیوں میں نہ آئے کہ جہیز کی وجہ سے سوسائڈ کر لیا ہے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پھر کوئی عائشہ سوشل میڈیا کی سرخیوں میں نہ آئے کہ جس نے جہیز کی وجہ سے سوسائڈ کر لیا ہے، تو میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر یہ کہنا چاہتا ہوں، اللہ کا واسطہ دے کر کہنا چاہتا ہوں، انسانیت کی دہائی دے کر کہنا چاہتا ہوں، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، اللہ کے لیے جہیز والی دعوتوں کا بائیکاٹ شروع کیجئے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہماری یہ بے بچیاں جو 22 سال تک ان کے ماں باپ انہیں ایک ارمانوں سے، امیدوں سے، تمناؤں سے پڑھا کر اتنا بڑا کرتے ہیں، کتنی خوشیوں سے ان کی شادی کی جا رہی ہے، کیسے ارمانوں کے ساتھ کہ میری بیٹی کا گھر بسے گا، میری بیٹی خوش رہے گی، میری بیٹی سیٹ ہو جائے گی، کیا کیا ارمان ہمارے بچیوں کے ماں باپ لگا کر ان کا بیاہ کرتے ہیں کہ اسی دن کے لیے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، میں صرف بول دوں گا، میرے بولنے سے جہیز کی لعنت ختم نہیں ہوگی، آپ لکھیں گے، آپ کے لکھنے سے جہیز کی لعنت ختم نہیں ہوگی، اس ویڈیو پر کمنٹ کر کے ماشاءاللہ کہہ دینے سے جہیز کی لعنت ختم نہیں ہوگی۔ سمجھو اللہ کے لیے جہیز کی لعنت کے ختم کرنے کے لیے آپ کو آپ کی شادی میں جہیز کو اوائڈ کرنا پڑے گا، نوجوانوں کو ارادہ کرنا پڑے گا کہ آج کے بعد میں جہیز نہیں لوں گا، جب میری شادی ہوگی میں جہیز نہیں لوں گا، جب میری شادی ہو چکی ہوگی میں کسی جہیز والی دعوت میں آج کے بعد نہیں چاہوں گا۔ مولوی کو یہ ارادہ کرنا چاہیے کہ مجھے خطبے کے لیے بلایا جائے گا، میں پوچھوں گا جہیز لیا جا رہا ہے، میں خطبہ نہیں دوں گا۔ قاضی کو چاہیے کہ وہ پوچھے اگر آپ کی شادی میں جہیز لیا جا رہا ہے میں آپ کا خطبہ نہیں پڑھاؤں گا، میں کارروائی نہیں کروں گا، میں یہ نکاح نہیں پڑھاتا، جاؤ جسے بولنا ہے بولو۔ اور ذمہ داروں کو بستی کے چاہیے کہ وہ ایسی دعوتوں کو اوائڈ کرے، ایسی شادیوں کو اوائڈ کرے کہ ہم نہیں جائیں گے۔ شادی خانے والے وہ بھی انسانیت کے لیے یہ ذمہ داری نبھا سکتے ہیں، وہ کہہ دیں اگر آپ جوڑے گھوڑے کی رقم اور لعنت لے کر اپنے شادی کو کر رہے ہو، ہمارا شادی خانے میں ایسی کوئی دعوت نہیں ہوگی۔ آپ اپنے فنکشن ہال میں ایک بورڈ لگا دے کہ جہیز لینے والوں کے لیے یہاں کوئی جگہ نہیں ہے، اگر آپ کو بھیک چاہیے ہم دے دیں گے، زکوٰۃ جمع کر کے دے دیں گے، چندہ جمع کر کے دے دیں گے، اگر آپ مستحق زکوٰۃ ہے آپ کو زکوٰۃ دے دیں گے، صدقے کے محتاج ہے صدقہ دے دیں گے، لیکن جہیز کبھی نہیں لیں گے۔ مانگنا ہو زکوٰۃ کے نام پر بھیک مانگ لو، صدقے کے نام پر بھیک مانگ لو، لیکن جہیز بالکل نہ مانگو۔ اسی طرح میں کہنا چاہوں گا ہمارے ان نوجوان لڑکیوں کے ماں باپ سے، آپ بھی خدا را اپنے نام و نمود کے لیے جہیز دینے میں سبقت نہ کیجیے، آگے نہ بڑھیے، اللہ نے آپ کو دیا ہے
तब भी आप इस रस्म को खत्म करने के लिए आगे बढ़िए, इरादा कीजिए। आप अगर ये सोचेंगे मेरी बेटी के पास तो होगा, मेरी आयशा को उसका बाप जहेज दे सकता है, लेकिन हो सकता है किसी और आयशा का बाप नहीं दे सकता। आपकी वजह से, आपके देने की वजह से शायद कोई और ये समझे कि ये तो रस्म है लेने की, लिहाजा आप अवॉइड कीजिए वो पैसा जो जहेज के नाम पर मांगा जा रहा है। हर आदमी मुआशरे का अगर अपनी जिम्मेदारी समझे, हर शख्स अपनी जिम्मेदारी समझे कि ये मेरे मुल्क का मसला है, मेरे मुल्क में और कितनी आयशाएं मरेगी और कब तक ये आयशाएं मरने का सिलसिला चलेगा और कब तक किसी की बेटी मरेगी जहेज के नाम पर। मैं इरादा करता हूं, मैं इरादा करती हूं, जहेज वाली कोई दावत में आज के बाद मैं नहीं जाऊंगी, मैं नहीं जाऊंगा। अगर आप ये इरादा करने को तैयार है और अमल करने को तैयार है, बाइकआउट करने को तैयार है, तो यकीनन इस वबा को हमारे मुल्क से खत्म होने में देर नहीं लगेगी। दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, आज की ये वीडियो लंबी तो जरूर हो गई है, लेकिन एक बहुत अहम पैगाम और एक बहुत अहम मैसेज हमारे मुल्क के तमाम भाइयों को, तमाम बहनों को, चाहे वो किसी भी मजहब से बिलीव करते हो, ये पहुंचाना जरूरी है। उन तक इस पैगाम को आगे बढ़ाना जरूरी है कि एक मर्तबा तो सोच कर देख लो, सोच कर देख लो। कब तक लिखेंगे, कब तक बनाएंगे वीडियोस, कब तक बोलेंगे? तब्दीली और बदलाव दूसरों के घरों से नहीं, अपने घर से शुरू होनी चाहिए। लिहाजा आप इरादा कीजिए, मैं भी इरादा करता हूं, मैं भी नियत करता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक तो कभी नहीं शरीक हुए, आइंदा भी नहीं शरीक होंगे। आप भी इरादा कीजिए, अब तक अगर शरीक होते थे अब नहीं शरीक होंगे, चाहे वो कितना भी करीबी हो, कोई भी हो, कह दे कि जहेज लेते हैं, हम नहीं जाएंगे, हम नहीं आएंगे। और बस अल्लाह पाक से दुआ कीजिए कि अल्लाह हमारे मुल्क की नौजवान बच्चियों की हिफाजत फरमाए, जहेज की लानत से पूरी मुल्क की, पूरी मिल्लत की, पूरी इंसानियत की हिफाजत फरमाए। और जो वाक़या हुआ है उस बहन के लिए भी हम बस यही दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक अपने फ़ज़ल का मामला फरमाए, अपनी तरफ से आफ़ियत का मामला फरमाए। दुनिया में बहुत तकलीफ़ें बर्दाश्त करके गई है, यकीनन उस बहन ने गुनाह किया है। हम अल्लाह पाक से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह रहम का, आफियत का मामला फरमाएं और उसके माँ बाप को उस पे पनाह सब्र जमील अता फरमाएं। कोई बदल नहीं हो सकता कि किसी के घर की नौजवान बेटी, 23 साला बेटी अगर किसी की इंतकाल कर जाए, वो भी इतने ख़तरनाक सिचुएशन में, तो तसव्वुर हम नहीं कर सकते कि उनके माँ बाप के दिल पे क्या गुजर रही हो। बस वो जहाँ भी हो, हम उनको अपनी तरफ से पुरसा देते हैं और हम उनके गम में शरीक हैं, उनके दर्द में शरीक हैं। और बस आपसे भी यही दुआ करते हैं कि उनके लिए खुसूसी दुआ करें। अगर आप उनके करीब में रहते हो तो उनसे मुलाकात करके उन्हें दिलासा दे, उनके गम में शरीक हो। यकीनन वो बहुत ज़्यादा दुख में होंगे। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने अगर ज़िंदगी बाकी रखी कल फिर मिलेंगे एक नए वाक़ये और एक नए सबक के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।